جب مجاہد جب مجاہد صفے اول کا ہو اصغر جیسا جب مجاہد صفے اول کا ہو اصغر جیسا کوئی لشکر ہے کہاں شاہ کے لشکر جیسا کوئی لشکر کہاں شاہ کے لشکر جیسا اس کی پیشانی پر باندھا گیا رومال بطول اس کی پیشانی پر باندھا گیا رومال بطول دہر میں کون ہوا حر دلاور اس کی پیشانی میں باندھا گیا رومال بطول دہر میں کون ہوا حر دلاور جیسا دہر میں کون ہوا راہ پرخار کے ذروں نے شہادت دی ہے راہ پرخار کے ذروں نے شہادت دی ہے اس جگہ سے کوئی گزرا ہے پیمبر جیسا راہ پرخار کے ذروں نے شہادت دی ہے اس جگہ سے کوئی گزرا ہے پیمبر جیسا اس جگہ سے کوئی گزرا ہے پیمبر جیسا شیر مولا فرمایا حضرت کہ جس کے سجدوں سے ہوا شام کا زندہ روشن جس کے سجدوں سے ہوا جس کے سجدوں سے ہوا شام کا زندہ روشن کوئی ساجد نہ ہوا عابد مضطر جیسا جس کے سجدوں سے ہوا شام کا زندہ روشن کوئی ساجد نہ ہوا عابد مضطر جیسا کوئی ساجد نہ ہوا عابد مضطر جیسا دامن سائل امید جہاں بھرتا ہو دامن سائل امید جہاں
भरता हो कोई दर ही नहीं दुनिया में तेरे दर जैसा दामने साले उम्मीद जहां भरता हो कोई दर ही नहीं दुनिया में तेरे दर जैसा जब मुजाहिद सफे अव्वल का हो असगर जैसा कोई लश्कर ही नहीं शाह के लश्कर जैसा नाज़रे दुरूद।